السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین امید کرتا ہوں آپ سب خیریت عافیت کے ساتھ ہو گئے انشاءاللہ عز و جل. آج کی اس ویڈیو میں اردو کا پارٹ نمبر 52 انشاءاللہ عز و جل پڑھیں گے. چونکہ پارٹ نمبر 51 یہ ہو چکا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پیج نمبر, آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پیج نمبر 20 تک ہم پہنچ چکے ہیں, ٹھیک ہے. اور نیک لڑکا یہ سبق اسٹارٹ ہو چکا ہے, اس کا یہ پہلا پیراگراف پارٹ نمبر 51 میں ہو چکا. اور یہ اردو کی تیسری کتاب ہے, اس سے پہلے کی جو کتابیں ہیں اور اس سے پہلے کے جو 51 پارٹس ہیں وہ آپ ویڈیو کا ٹائٹل میں وہاں پر کلک کر کے ڈسکرپشن باکس میں سے جا کر دیکھ سکتے ہیں. آئیے آگے شروع کرتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ جو سبق ہے وہ چل رہا تھا غلام رسول, نیک لڑکا جو ہے اس کے بارے میں, اس کا پہلا پیراگراف پورا ہو گیا. آئیے یہاں سے شروع کرتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. غلام رسول کی بڑی بہن, دیکھیے بہن اس طرح لکھا جائے گا بہانون, بہن کا نام سلمہ ہے. دیکھیے سین لام میم ہا سلمہ ہے. سلمہ ایک, ٹھیک ہے آپ آگے دیکھ سکتے ہیں, اب یہ آگے کا پیراگراف یہ رہا, ٹھیک ہے پیج نمبر 21. تو اب وہاں پر ہم نے کیا پڑھا تھا, سلمہ ایک پڑی, دیکھیے پے اڑے اور ہایا پڑی ہوئی دیندار, دیکھیے دیندار کس طرح دال یا نون, دین دار عورت ہے. وہ اپنے بھائی غلام رسول سے, دیکھیے ہم نیچے بڑا بے اڑے علی بڑا پیار کرتی ہے. اس نے, دیکھیے اس نے غلام رسول کو اچھی اچھی, دیکھیے الف چے اور ہاں مل کر چھ بنتا ہے, ہم پہلے پڑھ چکے یا, تو اچھی اچھی باتیں سکھا دی ہے. ٹھیک ہے غلام رسول جب کھانا کھانے کی تیاری, دیکھیے تے یا الف تیا بھی آپ پر تشدید آ جائے گا, یہ ہمیں اپنے دماغ سے لگانا ہے, ٹھیک ہے یہ ہوگا نہیں, ٹھیک ہے. کھانے کی تیاری کرتا ہے تو پہلے دونوں ہاتھ, دیکھیے یہ گناہ کے ساتھ آئے گا, دونوں ہاتھ دھوتا ہے, پھر بلند آواز میں, آواز میں جائے گا آواز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا, دیکھیے پیڑے ہا پڑھتا الف پڑھتا ہے. تب کھانا شروع, دیکھیے یہ شین اس طرح بھی آتی ہے لکھی ہوئی, ٹھیک ہے اس کے شوشے نہیں ہے لیکن یہ اس طرح لمبی لکھی ہوئی ہوتی ہے, اور تین نقطے سے ہمیں پہچان لینا یہ بڑی شین ہے. شروع روا شروع کرتا ہے, کھانے سے فارغ ہو کر الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے. آئیے لاسٹ پیراگراف بھی پڑھ لیتے ہیں, پیارے بچوں تم لوگ بھی غلام رسول کا ڈھنگ, دیکھیے ڈھنگ کس طرح دال اور ہا ڈال ہے, ٹھیک ہے یہ اوپر چھوٹا سا تو ہے تو وہ ڈال اور ہا مل کر ڈھ, ٹھیک ہے اور نون ڈھنگ گاف ڈنگ سیکھو, دیکھیے یہ وہی سین لیکن یہ چھوٹی سین ہے. سیکھو جب سونے کے لیے بستر, دیکھیے بستر بھی کوئی پڑھ سکتا ہے اس کو لیکن اب سونے کی بات آ رہی ہے تو بستر ہی ہوگا, بستر پر جاؤ تو یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھتے پڑھتے سو جاؤ, ٹھیک ہے سو جاؤ. پھر سویرے, دیکھیے سین واؤ واؤ یا سویرے اٹھو اور جھاگتے ہی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھو, یعنی کلمہ پڑھو, ٹھیک ہے. اس کے بعد گھر والوں کو سلام کرو, ہمیشہ سچ بولو, جھوٹ سے بچو, پڑھنے سے جان نہ چوراؤ, یعنی بہانے بنانا وغیرہ یہ نہیں کرنا چاہیے. ماں باپ کا حکم مانو, بسم اللہ کر کے, ٹھیک ہے بسم اللہ کر کے کھانا کھاؤ اور پانی پیو,
देखिए पेय या वाओ पियो, खा पी कर यानी खाना खाने और पानी पीने के बाद खा पी कर अल्हम्दुलिल्लाह कहो। अब इंशाल्लाह अज़्ज़ोजल पार्ट नंबर 53 जो है 53 इंशाल्लाह अज़्ज़ोजल आप देखेंगे अगली वीडियो में।